السلام علیکم ناظرین، میں ہوں عبد العظیم، سیون ایچ نیوز میں آپ کا استقبال ہے۔ سنگا ریڈی ڈسٹرکٹ کوہیر منڈل کے مادری ولیج میں سروے نمبر 112 میں قریب 180 ایکڑ وقف جائیداد ہے۔ وہاں کا متولی اس وقف پراپرٹی کو بیچ رہا ہے، جس پر وہاں کے مقامی عوام نے تلنگانہ اسٹیٹ وقف بورڈ پہنچ کر شکایت دی۔ وقف بورڈ کی جانب سے وہاں سروے کیا گیا، جس میں او ایس ڈی آفیسر، سرویئر، انسپیکٹر آڈیٹر اور وہاں کے وی آر او موجود تھے۔ انہوں نے کہا کہ ایسے لوگوں کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔ ظہیر آباد سے سید ضمیر کی یہ رپورٹ۔ میرا نام محمد قاسم ہے، میں تلنگانہ اسٹیٹ وقف بورڈ کا او ایس ڈی ہوں۔ ہم سی او صاحب اور چیئرمین صاحب کے آرڈر سے ہم جو ہے یہاں مدری یہ کوہیر منڈل سروے نمبر 112 میں 180 ایکڑ زمین ہے وقف کی، اس کے لیے انسپیکشن کے لیے آئے ہیں ہم۔ اس میں کوئی لوگ خریدے، قبضہ کر لیے بول کے معلوم ہوا، یہ ہم ڈیٹیل رپورٹ ہمارے سرویئر صاحب اور جناب سجات علی خان صاحب اور ہمارے انسپیکٹر صاحب خادر صاحب، ہم یہ سی او صاحب کے چیئرمین صاحب کے آرڈر سے ادھر یہ انسپیکشن کو آئے ہیں۔ یہاں لوکل پیپل بھی کئی لوگ اس کے بارے میں اپلیکیشن دیے ہیں، وہ اپلیکیشن کے سلسلے میں ہم آفیسرس کے آرڈرس کے لحاظ سے ہم ادھر انکوائری کو آنا پڑا، یہ پورے دیکھے ہیں۔ موضع مدری کوہیر منڈل سروے نمبر 112 جو وقت کی املاک کو تباہ و تاراج کر رہے ہیں یہ لوگ، اور ہم وقف بورڈ کے آفیسروں سے نمائندگی کی۔ الحمدللہ او ایس ڈی صاحب اور شجاعت علی صاحب اور انسپکٹر صاحب نے آج 112 سروے نمبر کا خصوصی دورہ کیا۔ انشاءاللہ ہم وقف بورڈ سے توقع رکھتے ہیں اس زمین کا تحفظ ہو، ہماری ملکیت کا تحفظ ہو۔ انشاءاللہ یہ لینڈ گراوروں نے ہمیشہ یہ سوچ کر خرید چکے ہیں، اور 80 ایکڑ جو این او سی کے نام پر یہاں کے متولی نے غیر قانونی طریقے سے اس املاک کو فروخت کیا گیا، ہم ایک اپلیکیشن دائر کر چکے ہیں وقف بورڈ کو۔ ہم وقف بورڈ کے چیئرمین صاحب سلیم صاحب اور سی او صاحب سے ہم ادباً گزارش کرتے ہیں، ہم اسد الدین اویسی صاحب کی ہدایت پر اس زمین کے بارے میں ہم نے جانکاری لی، اور ہمارے صدر معتمدین اور سو مجلس اتحاد المسلمین کوہیر یونٹ کی جانب سے اس زمین کا تحفظات کرنے کا مطالبہ کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی جو لینڈ گرابروں نے اس زمین کو خریدا ہے انشاءاللہ ان کا کام پائے تکمیل تک پہنچائیں گے۔ اور عوام سے میں یہ ادباً گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ وقف بورڈ اس بار سونے والا نہیں ہے، اس بار ہمیشہ اس سے پہلے جو وقف بورڈ تھا وہ وقف بورڈ اس بار نہیں ہے۔ غازی کڈنی سینٹر اینڈ ملٹی اسپیشلٹی ہاسپٹل گردے اور بواسیر کے علاج کا 40 سالہ مشہور ہاسپٹل، جہاں ہزاروں پیشنٹس کیور ہو چکے ہیں۔ ڈاکٹر حسینی انٹرنیشنل نیشنل ایوارڈ ونر اور دوسرے ڈاکٹرز اور لیڈی ڈاکٹرز کی زیر خدمات گردے کے تمام امراض کا مکمل ٹریٹمنٹ کیا جا رہا ہے۔ گردے فیل ہو چکے ہوں، ڈائلسس کروا رہے ہوں، یاد رکھیے ڈائلسس کوئی علاج نہیں، اس سے 1% بھی گردے ریکور نہیں ہوتے۔ ہاں ڈائلسس ٹیمپرری ریلیف دے سکتا ہے، لیکن ہمارے ٹریٹمنٹ سے گردے پھر سے فنکشن میں آ سکتے ہیں۔ گردے شرنک ہو گئے ہوں یا سسٹ ہوں، گردے کی پتھری ہو، کیسی بھی گردے کی تکلیف ہو، یا پائلز یعنی بواسیر، چاہے بلیڈنگ ہو یا کوم، بغیر آپریشن مکمل کیور ٹریٹمنٹ کا ایک ہی سینٹر، غازی کڈنی سینٹر، DLRL مین روڈ اپوزٹ وکاس ہائی اسکول، چندرائن گٹا، حیدرآباد۔ سیل 9966930824 یا 9391326261۔ خبر ہے شہر کی، خبر ہے گاؤں کی، خبر ہے ساری دنیا کی، سیون ایچ نیوز۔ پسند آئے تو لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور سبسکرائب کرنا نہ بھولے۔ سیون ایچ نیوز، آپ کی آواز۔